أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطبقون ما بخلوا به سورة آل عمران کی آیت آپ کے سامنے تلاوت کی گئی جس میں ہمارا جو موضوع ہے آج کا انفاق اور صدقات دوسرے لفظوں میں خدا کی راہ میں مال کو خرچ کرنا خدا کی راہ میں دی ہوئی نعمتوں کو خرچ کرنا آواز آپ تک صاف آ رہی ہے میری آواز صاف آ رہی ہے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں آ رہی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں آ رہی ہے یا تو یہ پنکھا بند کر دیں شاید اس سے آواز بہتر ہو سکے اور وہ اشارہ کر رہے ہیں لوگ کہ آواز نہیں آ رہی ہے آپ کی برائے عظمت امام حسین علیہ السلام باواز بلند ترین صلوات جو آیت آپ کے سامنے اب صحیح ہے آواز کلیئر ہے قرآن مجید میں ارشاد ہو رہا ہے کہ الذین ولا يحسبن الذین يبخلون بما آتاهم الله من فضله دیکھو خبردار ہرگز ہرگز وہ لوگ یہ نہ سمجھیں کون لوگ کہ جو بخل کرتے ہیں اور کنجوس ہیں اور کنجوسی کرتے ہیں وہ لوگ ہرگز یہ نہ سمجھیں کہ اچھا کس چیز میں کنجوسی کرتے ہیں موضوع آپ کے سامنے نا انفاق اور صدقہ یعنی اگر بہت ہی مختصر معنی کیا جائے تو یہ ہے کہ وہ لوگ کہ جو انفاق اور صدقات کے سلسلے میں کنجوسی کرتے ہیں بخل کرتے ہیں خدا کے راستے میں وہ خدا کی راہ میں مال خرچ کرنے میں کنجوسی کرتے ہیں آیت کے الفاظ سنیے الذین ولا يحسبن الذین يبخلون بما آتاهم اللہ من فضله کہ ہرگز ہرگز خبردار وہ لوگ جو کنجوسی کرتے ہیں کس چیز میں اس چیز میں جو خدا نے ان کو دی ہوئی خدا کی ہے کنجوسی تم کر رہے ہو خدا فرما رہا ہے یبخلون بما آتاہم اللہ من فضل ہوا خیر لہم یہ نہ سمجھو کہ تم نے جو کنجوسی کر کے اپنے مال کو بچا لیا یہ خبردار ہرگز مت سمجھنا کہ یہ تمہاری خیر ہے بھلائی ہے بل ہوا شر لہم یہ ان کے لئے شر ہے ان کے لئے بربادی ہے ان کے لئے تباہی ہے سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ اور قیامت میں یہی مال ان کی گردن میں توغ بنا کر ڈال دیا جائے گا عزیزان گرامی انفاق صدقات خیرات کے موضوع بڑا عجیب ہے پیچیدہ ہے اور ہر موضوع کی طرح جو ائمہ علیہ السلام نے جس پر گفتگو کی ہے وہ دیکھنے میں تو بظاہر بہت سیدھا سادہ لگتا ہے لیکن جب آپ اس فعل کی اس عبادت کی شرائط کو دیکھتے ہیں اور جا کر آپ اس عبادت کی آفتوں کو کہ جو چیزیں اس عبادت کو برباد کر دیں ان کو دیکھتے ہیں تو پھر آپ کے سامنے ایک بہت طویل اور عریض اور وسیع تصویر سامنے آتی ہے کہ تب آپ کی سمجھ میں آتا ہے کہ ائمہ علیہ السلام نے کتنے عجیب نقطوں کی جانب توجہ دلوائی ہے قرآن نے کس انداز سے گفتگو فرمائی ہے آج کی تقریر کو آپ برداشت کیجئے گا کیونکہ
طبیعت کوئی جتنی صحیح نہیں ہے، بالا موانے رکاوٹیں گفتگو کرنے میں، اور آپ کو پتہ کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور معمولاً جو تقریر کرنے والوں کے ساتھ کہ گلے میں یا سینے میں جکڑ گیا تکلیف ہو گئی، البتہ اس کا تقریر سے کوئی تعلق نہیں ہے، انسان کی بدپرہیزیوں سے تعلق ہے کہ آپ کہیں گے مولانا کس نے کہا تھا ٹھنڈا پانی اتنا یخ پی لیا، باہر اللہ جانے کیا ہوا ہے، آپ تقریر کو برداشت کیجیے گا آج کی جیسے آپ پچھلے ہفتہ پورا برداشت کیا آپ نے، تو پروردگار عالم سورہ آل عمران میں اس بات کی جانب اشارہ فرمایا۔ اچھا، اب یہاں پر ایک اور مسئلہ ہے کہ صدقات اور خیرات کرتا کیا ہے، تصور ہمارے ذہنوں میں کیا ہے کہ کوئی مستحق ہے، محتاج ہے، ضرورت ہے، اس کو آپ نے پیسہ دے دیا، ثواب ہوگا، اس کی ضرورت پوری ہوئی، ثواب ہوگا۔ اب یہ ثواب جو ہوگا تو یہ کیا کیا چیزیں لے کر آئے گا آپ کے لیے، یہ صدقہ، یہ خیرات، یہ ایک بڑا اہم مسئلہ ہے۔ پروردگار عالم اسی طرح سے اعلان فرما رہے ہیں کہ الذین یبخلون، وہ لوگ جو خود کنجوسی کرتے ہیں، بخل کرتے ہیں، ویأمرون الناس بالبخل، اور لوگوں سے بھی کہتے ہیں کہ کیا ضرورت ہے فضول میں دینے کی، میں نے پہلے بھی کہا ان کو سیلری ملتی ہے، جو بیچارہ گلی میں جھاڑو دے رہا ہے کیوں دے رہے اس کو انعام کے طور پہ 50, 100, 200 روپے، اس کو تنخواہ ملتی ہے۔ آپ گئے ایئرپورٹ رپورٹر کے پاس، دیکھیے وہاں لکھ کے لگا ہوا ہے حکومت نے کہ ان کو ٹپ مت دیجیے۔ میں اب حکومت کے بارے میں کچھ کہوں یا اس پورٹر کے بارے میں کچھ کہوں، آپ خود سمجھیے کہ جہاں پر عجیب و غریب قسم کا سلسلہ ہے، اربوں خربوں روپے کی بات چیت ہو رہی، کون کتنا قصوروار ہے مجھے نہیں پتہ اس کا، اللہ جانے، میں یہاں پر کسی سیاسی پارٹی کا جلسہ نہیں ہو رہا، لیکن بہرحال کوئی تو ہے قصوروار اس ان تمام حالات کا جو آپ کے سامنے ہیں۔ تو ان صاحب نے لکھ کر لگایا ہے کہ پورٹر کو کوئی ٹپ مت دیجیے، جو کروڑوں روپے کک بیک لے لیتے ہیں، کانوں کان خبر نہیں ہوتی، ذرا سا چھیٹا پڑا بارش بہہ گئی، تو آپ ان کی بات کو دلیل بنوا کے ہم سے کہتے ہیں کہ مطلب ان کو سیلری ملتی۔ سرکار آپ توجہ کیجیے، مومن جب انفاق اور صدقات اور خیرات پر آتا ہے، جو مستحب انفاق ہے، جو مستحب صدقات ہیں، تو وہ زیادہ قانون کے مطابق نہیں چلتا، فقہ کہاں تک آپ کے ساتھ آتی ہے کہ جہاں تک خمس ہے، سہم امام ہے، سہم سادات ہے، زکوٰۃ ہے، فطرہ ہے، کفارات ہیں، جن کا شریعت نے طریقہ بتایا، آپ نے کوئی غلط کام کیا، آ گیا کفارہ، اب اس کو آپ توزیع مسائل کے مطابق دیجیے۔ لیکن اگر آپ کے پاس اپنا پیسہ ہے تو پھر اس میں کنجوسی کرنا، وہ آپ اپنی مرضی کے مطابق دیجیے، کسی کو بھی دیجیے، بس یہ ہو کہ آپ کو بہرحال اس کی شرائط ہیں تفصیل کے ساتھ۔ تو دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے ابھی تک پڑھی، پہلی آیت سورہ آل عمران کی کہ جہاں پروردگار عالم فرما رہا ہے وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرٌ لَّهُمْ هُوَ خَيْرًا لَّهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَّهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ، ان کے طوق گردن میں بنا کر جو پیسہ بچا رہے ہیں نا کنجوسی کر کے، یہ قیامت میں ان کی گردن میں ڈالا جائے گا۔ اور خدا نے کتنی عجیب بات فرمائی، یبخلون بما آتاہم اللہ من فضلہ، یہ اس چیز کو روک رہے ہیں، اس چیز کو محتاج کو نہیں دے رہے کہ جو خدا نے دی ہے۔ پیسہ تمہارا تھا کب، میں نے محنت کی، میں نے یہ کام کیا، یہ طرز تفکر ہے قارون کا کہ انما اوتیتہ علی علم عندی۔ جب قارون نکلا اپنے خزانے لے کر، تو اس سے جب کہا جناب موسیٰ نے یا خدا نے، احسن کما احسن اللہ علیک، اے قارون نیکی کر لوگوں کے ساتھ جس طرح خدا نے تیرے ساتھ نیکی کی ہے، ولا تنسا نصیبک من الدنیا، اور دنیا سے اپنی قسمت میں جو لکھا ہے نا، جو دنیا سے تمہیں فائدہ اٹھانا ہے، وہ ایک مخصوص مقدار میں لکھ دیا گیا ہے، 70 سال 80 سال 90 سال، یعنی خربوں اربوں روپے رکھ کر کرو گے کیا تم، آخر میں قبر میں اترنا ہے تو کام ایسا کرو کہ تمہارے یہ روپیہ پیسہ قبر کے اندر نورانیت ثابت ہو، قبر کے سانپ بچھو اور حشرات الارض اور عذاب سے تمہیں بچا سکیں۔ تو اس بات کو سامنے رکھ کر کہ جہاں پر انفاق ایک ایسا کام ہے جو ثواب لے کر آتا ہے، اگر صاحب عقل انسان ہو تو وہ یہ سمجھ جائے گا کہ مجھے اپنی قبر کو نورانی کرنا ہے، لہٰذا میں یہ کام نہیں کروں گا کہ کنجوسی کروں۔ تو پروردگار عالم نے کیا فرمایا، نقطہ بڑا عجیب ہے، یبخلون بما آتاہم اللہ من فضل، خدا نے اپنے فضل سے دیا ہے ان کو، ان کا حق نہیں تھا، نہیں میں نے محنت کی، صبح 6:30 بجے نکلتا تھا، رات کو 11 بجے آتا تھا، تو کروڑ پتی ارب پتی تو مجھے بننا ہے۔ آواز شاید آئے عالم غیب سے، کتنے لوگ ایسے ہیں جو صبح 6:30 بجے نکلتے ہیں، 11:30, 12 بجے آتے ہیں، وہ تمہاری طرح کے ہیں کیا؟ یعنی آپ کی زحمت اور محنت کو اثر اور نتیجہ دینے والی ذات اس کی ہے۔ لہٰذا دعائے طلب رزق جو آپ نماز عشاء کے بعد پڑھتے ہیں،
uske andar kya padhte hain aap parwardiga wala tu annani bi talab ma lam tuqaddir li fihi rizqan parwardiga mujhe mat thaka us raste par talab rizq ke silsile mein dobara suni mujhe mat thaka mujhe takleef zehmat mein mat dal rizq karne ke silsile mein us raste par bhej kar jahan tune mera rizq nahi likha فَإِنَّكَ غَنِيٌّ عَنْ عَذَابِ وَأَنَا فَقِيرٌ إِلَى رَحْمَتِكَ تو میرے عذاب سے بے نیاز ہے لیکن میں تیری رحمت کا محتاج ہوں لہٰذا ایک بات آپ یہ سمجھئے کہ رزق کا تعلق ہے انفاق سے عجیب انداز سے ایک درود بھیجے محمد علی محمد خدا کا دیا ہوا مال ہے خدا کے حکم کے مطابق خرچ کرنا فضل خدا ہے تفضل خدا کا آپ کا حق نہیں ہے کہ میں اگر محنت کر رہا ہوں خدا مجھے عطا فرما دسیوں سیکڑوں ہزاروں لوگ اسی طرح سے محنت کر رہے ہیں ان کو وہ پیسہ کاروبار میں نہیں ملنا وہی ڈگری ہے جو آپ کے پاس ہے لیکن اس کو اس طرح ہی تنخواہ اور نوکری اس درجے کی نہیں مل رہی لہٰذا پروردگار عالم ایک تو یہ مرحلہ خبردار خبردار گمان نہ کریں وہ لوگ کہ جو خدا کے دیے ہوئے فضل میں سے لطف ہے کرم ہے رحم دلی ہے خدا کی کہ اس نے تم کو تمہاری محنتوں کا صلہ دیا اور اگر تم کنجوسی کرو گے تو توب بن کر تمہارے گردن میں قیامت میں ڈال دیا جائے الذین یبخلون و یأمرون الناس بالبخل وہ لوگ کہ جو خود بھی کنجوس ہیں لوگوں کو بھی کنجوسی کا حکم دیتے ہیں ویکتمون ما آتاہم اللہ من فضلہ ان میں تین برائیاں ہیں ایک برائی یہ کہ یہ خود کنجوس ہیں دوسری برائی یہ کہ لوگوں کو بھی کنجوسی کا درج دیتے ہیں اور تیسری برائی یہ کہ یکتمون ما آتاہم اللہ من فضلہ یہ چھپاتے ہیں خدا نے جو انعام ان کے اوپر نازل کیا ہے اپنے تفضل فضل کرم رحم دلی مہربانی کی بنیاد پر یہ اس کو چھپاتے ہیں ذرا پہلے اس کو سمجھ لیجئے خداوند تبارک و تعالیٰ کو ایک چیز بڑی پسند ناپسند ہے کہ جو اظہار فقر کرے چاہے فقیر ہے اظہار فقر کرے اور بعض لوگ ہوتے ہیں غنا کی منزل پر اچھی تنخواہ مل رہی ہے اچھے پیسے کما رہے ہیں لیکن جب سماج میں رشتہ داروں میں بیٹھتے ہیں تو جہاں پر یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر میں یہ بتا دوں کہ الحمدللہ سکون سے گزر رہا ہے سب کچھ تو یہاں یہ چیز غلط ہے سیاسی اقدام کے طور پر تو وہاں پر اپنے فقر کا اظہار کرتے ہیں لیکن جب اپر کلاس میں ایلیٹ کلاس میں بیٹھتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ سرکار میں تو تکلفاً یہ والی گاڑی استعمال کر رہا ہوں جو 50 لاکھ کی ہے ورنہ 4 کروڑ والی گاڑی کا آرڈر دے دی ابھی آ جائے گی تو یہ انسان بڑا ایک عجیب سا ٹیڑھی ترین مخلوق ہے شاید خدا کی یہ وہ مخلوق ہے کہ جگہ ٹیڑھے پن پر آ جائے تو شیطان بھی اس سے پناہ مانگے اور اگر سیدھے رستے پر چلے تو فرشتوں کو پیچھے چھوڑ دیں یعنی یہ انسان وہ ہے جو موقع دیکھ کر اگر موقع میں فائدہ اس بات کا کہ فقر کا اظہار کروں فقر کا اظہار کرتا ہے اگر موقع اس بات کے امارت کا روپے پیسے کا دولت مندی کا اظہار کروں تو دولت مندی کا اظہار کرتا ہے یہ ہو سکتا ہے جائز ہے شرعاً کہ کبھی آپ اپنے روپے پیسے کو چھپائیں اور کبھی سکون سے بات کریں ظاہر سی بات ہے کہ اگر 4 لوگ آپ کے پیچھے پڑ جائیں گے تو آپ کی عقل مندی نہیں ہے کہ آپ اپنے پیسے کا اظہار کریں لیکن بعض خاص موقعوں پر انسان کے لیے ناپسند کیا گیا ہے شریعت میں کہ وہ اپنے آپ کو فقیر ظاہر کرے غریب ظاہر کرے غربت کے مرحلے پر ظاہر کرے لہٰذا یہی وجہ ہے کہ وہ لوگ معاشرے کے جو دست سوال دراز نہیں کرتے سب سے بدترین حالت ان کی ہے بنسبت ان کے کہ جو دست سوال دراز کرتے ہیں قرآن مجید فرما رہا ہے کہ یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف لا یسألون الناس الحافا یہ وہ لوگ معاشرے کے سفید پوش ہیں کہ جو لوگوں سے نہیں مانتے بار بار چمٹ نہیں جاتے لپٹ نہیں جاتے لوگوں سے نہیں مانتے اور جاہل یہ سمجھتا ہے ان کی پاکیزگی کی وجہ سے کہ یہ بڑے پیسے والے ہیں یہ چیز سمجھنا چھوڑ دیجئے اور یہ یہاں تک جاتی ہے انسان کی کہ پھر بلاگز اور فیس کا مقابلہ ہوتا ہے کہ میں فلاں فیس میں رہتا ہوں وہاں بڑے پیسے والے ہیں امیر المومنین کی ہم کلمات سے دور ہیں مولا فرماتے ہیں لا غنا بعد الارض علی النار الغنا والفقر بعد الارض علی النار کتنے پیسے والے ہو کتنے غریب ہو یہ جب پتہ لگے گا جب جہنم کے سامنے تمہیں پیش کیا جائے گا اگر تمہیں جہنم میں جھونک دیا گیا تو تمہارے پاس نمرود کی دولت بھی ہو
تم 52-53 بلین ڈالر لے کے بیٹھے ہوئے ہو, ہم فیہا خالدون زندگیوں 50-60-70-80-90-100 برس کی زندگی گزاری, ہم فیہا خالدون جہنم میں جاؤ گے. تو مولا فرماتے ہیں دیکھو ذرا رک جاؤ, غریب کون ہے, پیسے والا کون ہے, اس وقت پتہ لگے گا جب جہنم سے گزر جاؤ گے بچ کے. اگر ڈال دیا گیا جہنم میں تو تم سے بڑا فقیر اور بے آسرا کوئی نہیں ہے, اور اگر جنت میں چلے گئے تو دنیا میں جتنی غربت میں زندگی گزاری تھی تم اب امیر ہو, کیونکہ ہم فیہا خالدون جنت میں سکون سے رہو. یہ موضوع اتنا طویل ہے کہ قطعاً درست نہیں ہے کہ اس کو ایک دن میں گفتگو کی جائے, 10 مجلسیں ہونی چاہیے, لیکن بہرحال موٹی موٹی باتیں بچوں کے بقول کیا کہتے ہیں وہ بولڈ کر کے اس کو میں آپ کے سامنے پیش کر دوں. تو لہٰذا کچھ لوگ ہوتے ہیں یکتون ما آتاہم اللہ من فضل, یہ لوگ چھپاتے ہیں اس فضل کو جو خدا نے ان کو دیا ہے. یہاں پر میں ایک بات کہوں جو کہ ناشکری نہیں کرنی چاہیے, اما بنعمت ربک فحدث, اپنے رب کی نعمت کا کثرت سے ذکر کرو. میں اس وقت جس شہر کے ممبر پر بیٹھ کے بات کر رہا ہوں, یہ شہر دنیا میں بے مثال ہے انفاق میں. اگر بحیثیت قوم دیکھا جائے, اس شہر کا چاہے سنی ہو چاہے شیعہ ہو, کوئی بھی ہو, کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو, یہ بات کہاں کہاں جائے گی, دنیا کان کھول کر سنے کہ یہ شہر انفاق میں بے مثال ہے, بے مثال ہے. یعنی یہ شہر اتنی جگہوں کو انفاق تک اپنے مال تک پہنچاتا ہے کہ اس شہر والوں کا انفاق یہاں کی سرحدیں پار کر لیتا ہے, اور یہ شہر کبھی کسی سے توقع نہیں رکھتا. اگر یہ شہر توقع رکھتا ہے تو کہتا سرکار ہمارے پاس اتنا مال ہے شرعی, اس میں سے اتنی اجازت دیجیے, ہمیں باہر سے کچھ نہیں چاہیے. لہٰذا یہ وہ شہر ہے الحمدللہ. آپ دیکھ رہے ہیں سنی ہو چاہے شیعہ ہو, یہاں پر کون کون سے ہاسپٹلس بنائے ہیں لوگوں نے اپنے ذاتی مال سے, کتنی یہاں پر فنڈ ریزنگ ہو رہی ہے, فنڈز خرچ ہو رہے ہیں. اب اس میں بد سلیقگی ہے کچھ سلیقگی ہے, ٹیکنیکل پوائنٹ آف ویو سے ڈسٹریبیوشن صحیح ہوتا ہے نہیں ہوتا وہ اللہ جانے, لیکن یہ اس شہر کا ترہ امتیاز ہے, اس شہر کی یہ تعریف کی جانی چاہیے. یہ شہر بدترین حالات میں اس شہر والے لوگ رہ رہے ہیں, آپ کے پاس 10-20 کروڑ کے گھر میں بھی رہ رہے ہیں, صبح کو گھٹنوں گھٹنوں اور بزرگوں کی اردو کے بقول ہاتھیوں پانی آپ کے گھر میں آ سکتا ہے. سڑک پہ آپ نکلیں تو سڑک ہموار نہیں ہے, کوئی بھی آ سکتا ہے, کہتا ہے کہ جو آپ کا موبائل ہے وہ مجھے مرحمت فرما دیجئے, آپ اس کو دے دیتے ہیں. یعنی نفسیاتی لحاظ سے اتنے کچلے ہوئے شہری ہیں اس شہر کے, لیکن اس کے باوجود دوسروں کے دکھ درد کا خیال رکھتے ہیں. یہ ایک بہت بڑی, اس کسی اور شہر کے لوگ کریں ان کو خدا ثواب دے گا, لیکن اس شہر کے لوگ کچلے ہوئے ہیں. اور اس کے بعد مجالس میں آنا ان سڑکوں پر سے گزر کر بارش کے ماحول میں, وہ تمام کی تمام چیزیں, تو یہ شہر میرے خیال سے یہ اس کے اوپر خدا کا لطف ہے, کرم ہے, برکتیں ہیں. بہرحال درود بھیجے محمد آل محمد. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں انفاق پر گفتگو نہ کروں, صدقات پر. افراد کو اگر آپ دیکھیں گے تو ان کی ذات میں آپ کو عیوب ملیں گے, بھائی سرکار 100 عیب مجھ میں ہیں, تو کچھ نہ کچھ آپ لوگوں کا معصوم وہ جس کو خدا نے معصوم خلق کیا. چلیں دوبارہ آیت کی طرف کہ لا یسألون الناس الحافا, ہم اپنے ذہن میں ایکویشنز بناتے ہیں, ان کے پاس اتنی مہنگی گاڑی ہے تو ان کو کیا ضرورت کرونا کے دوران مدد کی, یہ اس گھر میں رہ رہے ہیں تو ان کو کیا ضرورت مدد کی. سرکار یہ ایک الگ مسئلہ ہے, الگ چیپٹر ہے انفاق کے سلسلے میں, کہ آپ کو خبر گیری کرنی پڑے گی. ہم کیونکہ مولانا ہونے کے ناطے, امامہ صاحب ہونے کے ناطے, وہ لوگ جو بڑے مہنگے علاقوں میں مہنگے گھروں میں رہ رہے ہیں مہنگی گاڑیوں میں بیٹھ رہے ہیں, وہ مشکل میں آ چکے ہیں اس گزشتہ 2 سال میں, اور اب اس بارش نے رہی سے ہی کثرت نکالی ہے. لہٰذا ہمیں سادے طریقے سے نہیں گزرنا چاہیے. تو پروردگار عالم نے کیا فرمایا, یہ لوگ کسی سے مانگتے نہیں ہیں, چمٹ نہیں جاتے, لپٹ نہیں جاتے, مجھے دو مجھے دو مجھے دو, میں محتاج ہوں, میں غریب ہوں. یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف, جو نادان ہے جاہل ہے وہ ان کی پاکیزگی کی وجہ سے یہ سمجھتا ہے کہ یہ بڑے پیسے والے ہیں, دھن ان کے پاس بہت ہے. لہٰذا جہاں پر ایسے لوگ ہیں کہ جو مانگ رہے ہیں اور خدا نے ان کی مذمت کی ہے, وہاں پر ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو بھوکے پیٹ سو جاتے ہیں لیکن کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلتے. اور انفاق کے سلسلے میں اگر آپ کو کسی اسوہ حسنہ کی طرف دیکھنا ہے تو جناب خدیجہ سے سلسلہ شروع ہوتا ہے اور امام حسن عسکری پر ختم ہوتا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر.
جناب جعفر طیار کی خصوصیت کثیر الصدقات والانفاق، کثرت کے ساتھ انفاق و صدقہ کرتے تھے. جناب ابو طالب کے بارے میں، جناب ہاشم جو رسول خدا کے جد ہیں ان کے بارے میں یہ ہے کہ جب قحط پڑتا تھا تو مکے میں اپنے جو اونٹ ہوتے تھے وہ کاٹ کر ذبح کر کے لوگوں کو مفت کھلاتے تھے، اور اس کے بعد جو گوشت بچتا تھا وہ پہاڑ کی چوٹیوں پر رکھ کے آتے تھے مکے کی. آپ کو علم ہے کہ مکے کے اطراف میں پہاڑ ہیں، کہ جو چیل کبے اور دوسرے جانور ہیں وہ وہاں سے اپنا پیٹ بھریں. تو انفاق اس گھر کی ایک وجہ امتیاز ہے اور اس گھر کا طرہ امتیاز ہے. لہٰذا وہ لوگ کہ دوسروں کو یہ نصیحت کرتے ہیں، یہ پٹی پڑھاتے ہیں کہ دیکھو یب خلون، خود بخل کرتے ہیں، وہ یامون الناس بالبخل، اور لوگوں کو بھی بخل کے حکم دیتے ہیں. وعد للکافرین عذابا مہینا، خدا نے کفار کے لیے بڑا ذلت والا عذاب تیار کر کے رکھا ہوا ہے. یہاں پر ایک بڑا پیچیدہ بحث ہے کہ اگر ایک شخص کے جو محب اہل بیت ہے وہ انفاق نہ کرے، اور جس کے دل میں محبت اہل بیت کی نہ ہو وہ انفاق نہ کرے، تو اس کی سزا کیا ہے؟ پھر روایتیں اس جانب بھی اشارہ کرتی ہیں، اور میں کچھ روایتیں آپ کے سامنے پڑھوں گا. ایک اور مسئلہ انفاق اور صدقات کے سلسلے میں کیا آتا ہے؟ وہ یہ آتا ہے کہ پروردگار عالم نے قرآن میں سورہ النجم میں فرمایا وَأَعْطَى قَلِيلًا وَأَكْدَى. یہ وہ ہے جب مال دینے پر آتا ہے تو بہت تھوڑا سا دیتا ہے. وَأَكْدَى، أَكْدَى کا مطلب کیا ہے؟ یعنی زبردستی بچا کر رکھتا ہے، کیونکہ کنجوس کہتا ہے مال میرا میرے پاس رہے. مال جمع کرنے کی تھیوری کیا ہے آخر انسان کی؟ کل کلا کو کوئی بیماری ہو گئی، بچے کے ساتھ یہ ہو گیا، فلاں چیز ہو گئی، یہ نہیں جانتا کہ بیماری وہاں سے لکھ کر آتی ہے، اور صدقات اور خیرات بیماریوں کو دور کرتی ہیں. خصوصاً جب معاشرے میں کمزور لوگوں کو دیکھے، اور خصوصاً جب معاشرے میں اپنے خونی رشتہ داروں کو دیکھے کہ جن کو مدد کی ضرورت ہے پوچھتا نہیں ہے. یہ مولیوں میں بھی عادت ہے اور عام انسان میں بھی. پہلے میں اپنے طبقے کی ذرا کچا چٹا کھولوں اس کا، اور اس کے جو کرتوت ہیں وہ بتاؤں آپ کو. اور پیسے والوں میں بھی یہ عادت ہے. وہ کیا ہے سرکار؟ آپ کے پاس سہم امام رکھا ہوا ہے، یہ آدمی سہم امام کا مستحق ہے 10 لاکھ کا، آپ کے پاس 10 لاکھ رکھا ہوا ہے. کیسے دے دیں 10 لاکھ؟ ایک ساتھ 10 لاکھ دے دیں. جو لفظ میرے ذہن میں آ رہا ہے ممبر پہ میں نہیں بول سکتا، پر سرکار یہ آپ کے والد ارجمند کا مال نہیں ہے. اب کراچی کے بچے ہیں، اس کو اپنی سلانگ میں ترجمہ کرنی، یہ آپ کے والد ارجمند کا مال نہیں، یہ مال کس کا ہے؟ امام کا، یہ مستحق ہے. آپ کو یقین ہو چکا ہے کہ نہیں ہو چکا؟ 10 کا 10 لاکھ اس کو آپ کو دینا پڑے گا، اگر توجیہ مسائل کے مطابق یہ مستحق ہو چکا ہے. سہم سادات رکھا ہوا ہے، سید آ رہا ہے، 20,000 روپے کی ضرورت ہے، آپ نے اس کو 5,000 روپے دے دیے. پروردگار ناراض ہوتا ہے. یہ تو خمس کی بات کی میں نے، کوئی صاحب ہے کروڑ پتی ارب پتی، وہ جانتے ہیں کہ یہ شخص بندہ مومن ہے، محب اہل بیت ہے، اس کو اتنے لاکھ روپے کی ضرورت ہے. آپ نے 10 لاکھ کی ضرورت ہی، آپ نے 2 لاکھ دے دیے، اس کا تو دل خوشی سے بلدیوں اچھلے گا، 2 لاکھ دے دیے. ہمیشہ عبادت میں اس بات کو سامنے رکھیے گا کہ اس بنیاد پر عبادت کا فیصلہ مت کیجیے اپنی، جس طرح سے عبادتوں کو آپ دیکھ لوگ دیکھ رہے ہیں، جس طرح سے آپ خدا کے پیمانوں کے مطابق عبادت کو دیکھ رہے ہیں، اس طرح سے اپنی عبادت کے بارے میں فیصلہ کیجیے. میں نے ابھی 3-4 دن پہلے، 5 دن پہلے جناب امیر کے یہ کلمات قصار میں سے پڑھا تھا، اللہم انی اعوذ بکا ان تحسن فی لامعت العیون علانیتی وتقب فی ما ابتن لکا بہی سریرتی. پروردگار علی ابن ابی طالب تجھ سے پناہ مانگتا ہے کہ لوگوں کے سامنے، خوب ایک ایک لفظ پر توجہ کیجیے گا، لوگوں کے سامنے تو مجھے اچھا کر کے پیش کرے. مولا یہ نہیں فرما رہے کہ میں لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو اچھا ثابت کروں، نہ، مولا فرما رہے پروردگار میں صرف تیری پناہ مانگتا ہوں کہ تو مجھے لامعت العیون علانیتی، لوگوں کی آنکھوں کے سامنے اور میری شخصیت کو تو چکا چوند عطا فرما دے، گلٹرنگ، ایک گلوریس، ایک ڈگنیٹی والی، ایک بڑی چمکدار شخصیت، گلٹرنگ شخصیت دے دے. کیا کہنے علی کے؟ یہ تو کرے گا پروردگار کہ لوگ علی کے بارے میں کہیں گے واہ واہ سبحان اللہ کیا شخصیت تھی، اور میں اپنے باطن میں تو میرے باطن کو اتنا برا بنا دے کہ جس کو میں چھپاؤں وہ افضی الہی کا، اور جب قیامت میں تیرے پاس آؤں تو میں اپنے باطن کو لے کر آؤں، لوگوں کی نگاہ میں جو میرا ظاہر تھا یہی رہ جائے گا، تو باطن میں تیرے پاس آؤں لے کر مقربا الی مرضات الناس و تباعدا من مرضاتک، مقربا الی رعاء الناس، لوگوں کو دکھانے کی خاطر پروردگار میں یہ کام کروں گا، اچھا بنوں گا.
اور تیرے پاس آؤں گا اسی ریا کو لے کر، لیکن مقرباً الی رعاء الناس، لوگوں کے دکھاوے کے لیے میں یہ کام کروں. وہ مباعداً عن مرضاتک، اور تیری مرضی سے دور رہتے ہوئے تیرے سامنے قبر میں اتر. یہ جناب امی سرکار اپنے بارے میں نہیں کہہ رہے، یہ راز پر سے پردہ اٹھا رہے ہیں اپنی گفتگو کرتے ہوئے کہ دیکھو خدا کا عذاب سمجھو اس کو کہ تمہیں سماج میں اچھا سمجھا جائے اور تم اپنی ذات میں برے ہو. یہ خدا تمہارے ساتھ ایک مکر کر رہا ہے، واللہ خیر الماکرین. یہ خدا تمہارے ساتھ ایک چال چل رہا ہے، خدا تمہیں استدراج کے ساتھ کر رہا ہے، خدا تمہاری رسی کو ڈھیل دے رہا ہے اور ایک ساتھ کھینچے گا. یہ خدا کا مکر ہے، یہ خدا کی عیاری ہے، کیونکہ تم نے کوئی کام ایسا کیا ہے جو خدا کو تم نے نعوذ باللہ دھوکہ دینے کی کوشش کی ہے. خدا کو سب سے زیادہ بری بات یہ لگتی ہے کہ خدا کو دھوکہ دیا جائے. وہ گناہگار کے جو خدا کے سامنے عاجزی کے ساتھ جائے، خدا کو اس سے محبت ہے، اور اس نیک آدمی سے جو خدا کے سامنے سر کو اکڑ کے جائے، گردن تان کے جائے، خدا کو نفرت ہے. خوب توجہ کیجیے، معراج کو دیکھیے. لہذا انسان کیا سمجھتا ہے کہ میں نے 2 لاکھ روپے دے دیے، واہ واہ، اس کو 1 لاکھ، اس کو 2 لاکھ، اس کو 3 لاکھ. پورے سال میں آپ نے 10 لاکھ کا انفاق کیا، آپ کی حیثیت ہی 1 کروڑ کی، معاشرے میں تو ہو گیا چرچا. اہل بیت کی نگاہ میں میں ہوں کنجوس، اہل بیت کی نگاہ میں مجھے قبر میں ہوگا اس کا عذاب، اہل بیت کی نگاہ میں مجھے ملے گی تکلیف، دنیا میں بھی آخرت میں بھی. اہل بیت کی نگاہ میں یہ ہے، میں جب اپنے عمل کو اہل بیت کی روایت کے سامنے پیش کر کے دیکھتا ہوں تو کسی طور اپنے آپ کو قابل تعریف نہیں پاتا 10 لاکھ دے کر. لوگ میری تعریف کر رہے ہیں. اب آپ کی سمجھ میں آیا جناب امیر کا یہ جملہ؟ دور بھیجے محمد والے محمد. لہذا اعطا قلیلا واکدا، یہ وہ شخص ہے جو بہت تھوڑا سا دیتا ہے. کیوں دے رہے ہو تھوڑا سا؟ اگر اتنی ہی طاقت ہے تو حق بنتا ہے تمہارا، حق بنتا ہے میرا کہ میں مستحق و محتاج کو تھوڑا سا دوں. لیکن اگر تمہارے پاس طاقت اس سے زیادہ ہے، دیکھیں تمہارا کہہ رہا ہوں یا آپ کہہ رہا ہوں، اس سے مراد آپ نہیں ہے، یہ اردو کا ایک طرز سخن ہے کہ اس میں جب آپ کہتے ہیں، اچھا تو اس آپ میں 1400 سال کی ہسٹری کبھی کبھی سمٹ آتی ہے، آپ جانتے ہیں. تو جب میں کہتا ہوں کہ آپ نے یہ کیا، آپ رسول خدا کا خطبہ جب پڑھ رہے تھے تو بھاگنے کے چکر میں تھے، اس سے مراد آپ نہیں ہے، یہ آپ وہ ہیں جو وہاں بھاگنے کے چکر میں تھے. تو اس آپ کی گہرائی کو آپ سمجھیے، یہ کون سا آپ ہے؟ درود بھیجے محمد عالم. ایک بڑا مسئلہ اب یہ آپ نے انفاق صدقات خیرات کا سمجھ لیا. اب جو قرآن نے الفاظ استعمال کیے مال کو روک لینے کے لیے، ایک لفظ استعمال کیا اکدا اکدا، ایک لفظ استعمال کیا بخل، ایک لفظ استعمال کیا شح نفس، تینوں کے الگ الگ معنی. اکدا یعنی کہ جب قلیل مال کو روکتا ہے تو اس کی ایک محبت ہے اس مال کے ساتھ. ایک شخص کی ذات میں کنجوسی ہے، مال سے محبت نہیں ہے اسے لیکن ذات میں کنجوسی ہے. اب یہ کیسے ہوتا ہے مجھے نہیں پتا، ہوتا ہوگا. دوسرا اکدا، تیسری چیز شوہن نفس. شوہن نفس کیا؟ یعنی کنجوسی کرے انسان اور محبت کرتے ہوئے مال کے ساتھ. قرآن مجید فرما رہا ہے وَمَنْ يُقَّ شُحَ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جو اپنے نفس کی کنجوسی سے بچ گئے اور انہوں نے اپنے آپ کو نفس کی کنجوسی سے بچا لیا تو ہم المفلحون، یہ ہیں فلاح پانے والے. لہٰذا مومنین کے ایک سوال کا جواب یہاں پر دے دیا گیا کہ ہمیشہ بخشش کی توقع صرف نمازوں سے مت لگائیے، زیارت پر جا کر مت لگائیے، وہ تمام کام کیجئے کہ جن کا آئمہ نے حکم دیا ہے. کوئی نماز پڑھتا رہے زندگی بھر پابندی کے ساتھ 5 وقت کی نماز، تہجد نافلہ، اور کہ زیارت کوئی اتنی اہم چیز نہیں ہے، اس کی ذات میں ایمان کا نقص رہے گا، کچھ نہ کچھ پرابلم قبر میں ہوگی زندگی میں ہوگی. جو زیارت پر چلا جائے اپنے ارحام اپنے خونی رشتہ داروں کے حقوق کا خیال نہ کرے، کوئی نہ کوئی مشکل زندگی میں آئے گی. لہٰذا شح نفس، جو اپنے آپ کو نفس کی کنجوسی سے بچا لے، کیا مطلب؟ یعنی مال کو صدقات صدقے میں نہ دینا. کس طرح سے؟ کہ آپ کو انسان کو مجھ کو مال سے محبت ہو. خدا فرما رہا ہے جو اس کنجوسی سے بچ کے نکل گیا، محبت حرص لالچ تما کی بنیاد پر مال کو نہیں روکتا بلکہ دے دیتا ہے، اولئک ہم المفلحون، یہ فلاح پانے والوں میں سے ہے. یعنی اب آپ کی سمجھ میں آیا کہ جو حدیث رسالت مآب نے فرمائی کہ سوسو ایمانکم بالصدقہ، اپنے ایمان کو صدقے کے ذریعے بچاؤ. یعنی جس طرح سے خدا کو محبت ہے جب آپ نماز پڑھتے ہیں، جب آپ زیارت پر جاتے ہیں، ماں باپ کے چہرے کی طرف احترام اور محبت سے دیکھتے ہیں، ماں باپ کو اپنی زندگی کا وقت دے رہے ہیں. کتنے ماں باپ ایسے ہیں کہ جن کو اولاد مادی لحاظ سے ہر چیز دی ہوئی ہے لیکن اپنا وقت نہیں دیتے،
یہ انفاق نہیں کر رہے. خدا نے کب فرمایا قرآن میں کہ مال کا انفاق فرمایا؟ کہ یبخلون بما آتاہم اللہ, اس چیز میں کنجوسی کرتے ہیں جو خدا نے ان کو دی ہے. اگر آپ کے پاس وقت بچا ہے 10-15-20 منٹ, تو ماں باپ کو وقت دیجئے, جو آپ کے رشتہ دار ہیں ان کے پاس جائیے, آپ کے پاس مال ہے ان کے مال کے ذریعے مدد کیجئے, مسکراہٹ کے ذریعے اس کو حوصلہ دیجئے, تعریفی کلمات کے ذریعے اس کو حوصلہ دیجئے. حلقِ اخاکہ میں وجہ منبسط, اپنے مومن بھائی سے جب ملاقات کرو تو مسکرا کر کرو. کچھ لوگ سلام کا جواب امام باڑے میں بھی ایسے دیتے ہیں کہ اگر مسکرا کر ہم نے بات کی تو اگلا جملہ اس مومن کے آئے گا 20,000 روپے قرضہ ہوگا دے دیجئے. یعنی اس طرح سے خشک انداز میں سلام کا جواب دے کر بھاگتے ہیں کہ ان کو مومن کے ساتھ مسکرا کر جواب دینے میں بھی ایک بڑی مصیبت لگتی ہے. تو یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں یہ انسان کی شخصیت پر اثر ڈالتی ہیں. یہ ہے کلچر اہل بیت کا, ثقافت اہل بیت کی. درود بھیجا محمد علی میں ٹھنڈا تو نہیں ہے؟ لہٰذا یہاں تک آپ نے سمجھ لیا کہ کتنی چیزیں بری ہیں. اور امین مومن فرماتے ہیں نہج البلاغہ میں, بخل وہ برائی ہے, وہ اخلاق سو ہے کہ جو تمام برائیوں کو اپنے اندر جمع کر لیتی ہے. عجیب ہے, اب اس کا راز کیا ہے مجھے نہیں پتا. اور بہرحال عربوں کی خصوصیت ہے سخاوت, سماحت ہے, کف یعنی کھلا ہاتھ ہے. قرآن فرما یغبزونا ایدیہم, کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنی مٹھی کو ہمیشہ بند رکھتے ہیں, کھلتی نہیں ہے. یہ کب کھلتی ہے؟ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں کہتا ہے کہ یہ ٹیسٹ وہ ٹیسٹ, 1.5 لاکھ روپے کا ٹیسٹ. اب جائیے فلاں ہاسپٹل میں 8 لاکھ 20 لاکھ 15-20 لاکھ دے کر آتے ہیں مومنین. الحمدللہ بھائی, اگر تم پہلے ہی 2 لاکھ دے دیتے 3 لاکھ صدقہ تو یہ 15 لاکھ خرچ نہیں ہوتی. ابھی روایت پڑھوں گا آپ کے سامنے جو مولانا نے فرمائی. یاد رکھیے جو ہم کو زندگی میں تکالیف ملتی ہیں, مولانا پتہ نہیں امتحان ہے یا آزمائش ہے یا گناہ ہے, امتحان آزمائش ہے ان کا جو 14 تھے 14 کے بعد یا جو 14 سے جڑے ہوئے ہیں, ابو الفضل عباس, جناب زینب, جناب علی اکبر, ان کی بات. لیکن بقیہ جو ہیں ان کو اپنی خطاؤں کی سزا ملتی ہے, یہ روایت کے مطابق ثابت ہے. لیکن جب سزا مل رہی ہے تو اس کے بعد مرحلے صبر پر آئے اور جس طرح سے خدا نے حکم دیا زندگی گزارے, وہ ایک الگ موضوع, اس طرف مجھے نہیں جانا. لیکن لوگوں کو بھی حق نہیں ہے کہ کسی کو بیمار دیکھا, اللہ جانے کیا گناہ کیا تھا, نماز روزہ سب کرتے ہیں, کوئی نہ کوئی گناہ تو کیا ہوگا. یہ امام زمانہ کا حق ہے, آپ کا نہیں ہے. خوب توجہ کیجئے, روایات بتانے کا مطلب یہ ہے کہ ہر انسان اپنی ذات کو روایات کے آئینے میں دیکھے. دوسرے کو آئینہ دکھانا آپ کا کام نہیں ہے, آپ اپنے چہرے کو اس آئینے میں دیکھیے. یہ کلچر اہل بیت کا, ثقافت ہے, ٹریڈیشن ہے اہل بیت کی, کہ آپ اپنے آپ کو دیکھیں. تو پروردگار عالم کیا فرما رہا ہے؟ یغبزون ایدیہم, جو لوگ اپنے ہاتھوں کو بند کر لیتے ہیں. خداوند تبارک و تعالیٰ نے جب قرآن میں گفتگو کی اپنے حبیب سے کہا, حبیب دیکھو کچھ منافقین ایسے ہیں کہ سواؤن استغفرت لہم ام لم تستغفر لہم لن یغفر اللہ لہم. حبیب تم ان کے لیے جتنی بھی استغفار کر لو یا نہ کرو, خدا ان کو نہیں بخشے گا. یہ کون رسول ہے کہ حکم دیا گیا روضہ رسول پر جائیے گناہوں کی بخشش کی دعا کیجئے, روضہ رسول پر خدا تمام گناہوں کو بخش دے گا. لیکن اپنے حبیب سے کہہ رہا ہے, خوب توجہ کیجئے, آپ روضہ رسول پر جا کر گناہوں کی بخشش کی دعا کریں, خدا آپ کے گناہوں کو بخش دے گا. لیکن اس سے کہیں بالا تر یہ مرحلہ ہے کہ رسول آپ کے لیے استغفار کریں. ہے کہ نہیں ہے بھائی؟ آپ روضہ رسول پہ جائیں, بخشش کی دعا کریں, یہ زیادہ عظمت والا کام ہے یا رسول خدا آپ کے لیے دعا کریں؟ اس میں زیادہ عظمت ہے. خود رسول دعا کریں زیادہ عظمت ہے. خدا فرما رہا ہے حبیب تم بھی اگر ان کے لیے استغفار کرو گے خدا ان کو کبھی نہیں بخشے گا. مسئلہ یہ کہ بڑے ٹیڑھے ہیں, بڑی شیطنت ہے ان کے دلوں میں, غلاظت ہے. ان کا ایک جملہ میں بتا رہا ہوں, خدا کی زبانی میں بات کر رہا ہوں یہاں پر, کہ ہم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ینفضوا منہ. دیکھو جو رسول کے اطراف میں بیٹھتے ہیں نا بھیڑ لگا کر بیچارے غریب مسلمان, تو رسول کے وجہ سے تم جاتے ہو مسجد میں, بھائی رسول کہاں ہے؟ وہ بیٹھے ہوئے رسول خدا, ان کے اطراف میں بھیڑ لگی ہوئی ہے,
تم دس بیس سیر کھجور لے کے گئے تم نے سب کو مٹھی بھر کھجور دی جو کی روٹی دی دودھ دے دیا سب نے پیٹ بھر کے کھانا کھا لیا کہ بھئی رسول کے پاس بیٹھا کرو یہاں پہ نظر نیاز آتی ہے اور فرمان ہے نا مکہ مدینہ میں جب جاتے ہیں مومنین تو کہتے ہیں اب مولانا بیٹھے رہیے ابھی چائے ادرک کی اور وہ روٹی آئے گی جو کی اور کھجور آئے گا بیٹھے رہیے اگر وہاں سے وہ سلسلہ ختم ہو جائے تو نماز پڑھ کے سب اپنے ہوٹل آ جائیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ جہاں سے کچھ ملنے کی امید ہو وہاں بھیڑ لگ جاتی ہے اور اچھی بات ہے بری بات نہیں ہے بعض لوگ کہتے ہیں مولانا لوگ کھانے کے لیے آتے ہیں مجلس میں اچھا آتے ہو پھر جھوٹ کیوں بولتے ہو تم منافقت کیوں کرتے ہو اگر یہ کھانا نظر امام حسین ہو گیا لوگ کھائیں جانا کا تم سے کیا مطلب ہے اگر لوگ کھائیں سنت الہی یہ ہے مزاج الہی یہ ہے کہ جس کی نظر کو قبول نہیں کیا جاتا وہ جو کی تو پڑھی رہتی ہے حابیل نے جو نظر رکھی تھی آسمان سے شعلہ آیا تھا جلا کے چلا گیا قابیل کی نظر جو کی تو پڑی رہی لہٰذا اگر آپ نے تبرک بانٹا ہے کھانا کیا ہے کھانا بچ جائے تو پریشان ہوئیے اگر آخری کھرچن تک نکل جائے اور دیگ آپ کی ٹن ٹن آنے لگے تو شکر کیجئے خدا کا کہ سب کا سب مولا کے نام پر ہے لیکن ایک بات کہہ دوں وہ یہ کہ آپ حضرات تو سامنے بیٹھے ہیں جو مومنات کنیزان سیدہ ان کے لیے کہہ دوں پہلے اپنے سسرال والوں کے لیے الگ نکال کے رکھ دیجئے گا ورنہ یہ بڑا مسئلہ ہو جائے گا بہت تھکایا آپ کو ذرا صاحب مسکرا لیں تاکہ رسالت مآب بلال حبشی کے پاس آئے فسع صبر من التمور کھجور کا ڈھیر دیکھا رات کا وقت ہے شاید کہا بلال یہ کیا ہے کہ یا رسول اللہ یہ میں نے آپ کے زیو مہمانوں کے لیے رکھا ہے ٹھیک ہے ایک درود بھیج دیں محمد علی محمد مہمانوں کے لیے رکھا ہے آپ کے رسول خدا کے مہمانوں کی کل آئیں تو ہو سکتا ہے صبح کو دوپہر کو رسول خدا نے فرمایا اما تخشا ان یکون لک دخان من النار ڈر نہیں لگا تمہیں یہ تم نے سوچا نہیں کہ کل کے لیے رکھ رہے ہو بچا کے کہ یہی کھجور کا ڈھیر قیامت میں تمہارے لیے جہنم کا دھواں بن جائے دیکھیے یہاں پر میں ایک بات کو واضح کروں خدا کے لیے اس کلچر کو گھر میں مت چلائیے گا یہ رسول خدا کی بات ہو رہی ہے میں یہاں پر آپ کو نصیحت کرنے کے عنوان سے قطن یہ مجلس نہیں پڑھ رہا نصیحت جب کروں گا تو بتا دوں گا یہ میں اخلاق اہل بیت بتا رہا ہوں یعنی اخلاق اہل بیت نوجوان کہتے ہیں کہ مولانا سیرت امیر المومنین تو یہ تھی دیکھیے سیرت امیر المومنین کو چھوڑ دیجئے آپ یہی توصیف مسائل جو بیچارہ مرجع تقدیر مظلوم آپ کا لکھ کے گیا ہے اسی پر عمل کر لیجئے دنیا جہاں کی آپ کو برکتیں مل جائیں گی سیرت پر گئے تو سیرت بڑی عجیب سی ہے آپ اسماء جلال و جمال الہی کے مالک علی بن ابی طالب کی سیرت کا مقابلہ کریں گے نور اللہ کا مقابلہ کریں گے آپ امین اللہ کا مقابلہ کریں گے آپ جس کی آنکھیں خدا کی آنکھیں جس کی زبان خدا کی زبان ہے جس کا ہاتھ خدا کا ہاتھ ہے آپ اس کا مقابلہ کریں گے رسول خدا فرما رہے ہیں کہ کوئی نہیں لکھ سکتا فضائل علی بن ابی طالب کے اور کسی دوست نے مجھے شعر بھیجا کہ اے عزادار علی بن ابی طالب کے چاہنے والے تو علی کو سمجھنے کا دعویٰ کر رہا کیا خدا ہو گیا ہے تو جو علی کو سمجھ چکا ہے واقعہ آپ کے سامنے جنگ ہو رہی ہے دشمن کی تلوار ٹوٹ گئی اس نے کہا ہب نہیں سیفق اپنی تلوار مجھے دے دو مولانا نے پھینک دی بات کا واقعہ آپ کو پتا ہے تو یہ کس میں جرات ہے ہمت ہے کرنے کی لوگ تلوار کے ساتھ جاتے ہوئے گھبراتے تھے ان جگہوں پر جہاں مولا یہ کس میں ہمت ہے درود بھیجا محمد علی کہا کہ
یہ تمہیں دے دینا چاہیے تھا. لا تدخل لغد, کبھی بھی کسی بھی حال میں کل کے لیے کچھ بچا کر مت رکھنا. یہ جو جملہ رسول خدا نے فرمایا ہے یہ فقہی دائرے میں نہیں آتا, یہ روح رسول خدا کے ساتھ جڑا ہوا ہے. خبردار کوئی یہ سمجھے. ہاں ایک دفعہ مہمان آ گیا تو پھر روایت ہے آپ کے گھر میں جو کچھ ہے مہمان کے لیے رکھیے. کتمان کرنا, چھپانا اس مہمان سے جو مومن ہے محبت رکھتا ہے اہل بیت کی, کتمان کرنا یہ ضائع ہو جائے گا کھانا. توجہ. اور اتنے زیادہ قصے ہیں کہ جو لوگوں نے سنائے ہیں, لوگوں نے سنائے ہیں کہ میں کیا بتاؤں. ایک مومنہ نے کہا کہ میں بڑا بہترین گوشت خرید کے لائی تھی اور میں نے کہا فلاں کھانا پکاؤں گی. دروازے پہ فقیر نے کھٹکھٹایا اور کہا کہ مجھے کچھ کھانا ہے تو دے دو. میں نے کہا اس کی یہ اوقات نہیں کہ میں اس کو اپنا اتنا بہترین گوشت خالص لے کر آئی ہوں تو اس کو دے دوں. میں نے اتنی مشکل سے یہ ڈش تیار کی ہے. اور اس کے بعد میں گئی اپنے جو نماز وغیرہ اور کچھ پڑھنے پڑھانے, میگزین یا مجلہ یا کچھ بھی. تھوڑی دیر بعد میرے کانوں میں بو آئی جلنے کی. اب جو گئی باورچی خانے میں تو سب جل چکا تھا. توجہ فرمائی آپ نے. یعنی کہ امیر, یعنی واقعی میں بالکل آپ کی خدمت میں کیا کیسے بتاؤں, اپنا دل کھول کے بتاؤں. امیر مومنین نے اور ان کی اولاد نے عالم غیب کے ایسے ایسے قوانین کو زمین پہ لا کے رکھ دیا کہ بس یہ رکھے. جہاں تک کسی کی رسائی نہیں ہے وہاں امیر مومنین نے, ان کی اولاد نے غیب کے قوانین کو رکھا ہے. امام حسن مشتبہ سے حدیث ہے جناب امیر کی. فرما تصدق بکل ما تطعمہ, بیٹا حسن ہر وہ چیز جو تم کھا رہے ہو اس میں سے کچھ صدقہ نکال کر رکھو. آپ اس حدیث کو اس وقت تک نہیں سمجھ سکتے جب تک کہ آپ کی نظر میں فقہ کے وہ تمام مسائل نہ ہوں اور حدیثیں نہ ہوں کہ جس میں اس بات پر گفتگو کی گئی ہے کہ اگر آپ کے مال میں کسی کا مال ناحق طریقے سے موجود ہوگا تو وہ بیماریاں, مشکلات, پریشانیاں لائے گا. لہذا لہذا اگر آپ جا کر دیکھیں اس بات کو, تصدق بکل ما تطعمہ, جو کھا رہے اس میں سے صدقہ نکالو. جو کھا, اب یہ صدقہ کہاں تک جاتا ہے؟ کوئی پڑوس کا انسان آ جائے. اب وہ آپ کراچی کی زندگی سے واقعی میں بڑی اچھے طریقے سے, یعنی مقدار ایک اس میں سے نکال دیں کسی کو دے سکیں. حتیٰ کھانے کے بارے میں یہ ہے کہ من اکلا و نظرہ ذو عینین فلم یواکلہ, جو کھانا کھا رہا ہو اور اسے دو آنکھیں دیکھنے والے دیکھ رہے ہوں اور وہ اس کو شریک نہ کرے, اصابہ داؤن لا دوا لہ, اس کو ضرور کوئی ایسی بیماری لگے گی جس کی دوا نہیں ہوگی. اور جب مومن ہو پھر اس کے بعد جو سادات کے بارے میں روایت آئی ہے وہ الگ, مومن کے بارے میں آئی ہے وہ الگ, جو مسکین کے بارے میں آئی ہے وہ الگ, بھوکے کے بارے میں, جانور کا پیٹ بھرنے کے بارے میں جو روایت آئی ہے وہ الگ. لہٰذا آپ دیکھیں صدقات اور انفاق اور خیرات کہاں تک جا رہا ہے. یعنی کمال یہ نہیں ہے کہ شب جمعہ جو مہمان آئے کم بخت ملعون جلدی سے جائے تو ہم دسترخوان بچھائیں, ڈیل تھی آج لے کر آئے ہیں, یہ کہاں سے ٹپک پڑے. ویژن ہمارا معاشرے کا ڈائمینشن اسپیکٹ اہل بیت کی روایتوں کے مطابق نہیں ہے. دیکھیے میں یہاں بات کہتا چلوں, بہت سے کبھی دفعہ یہ اس بنیاد پر مذمت کی گئی ہے کہ بخل اور کنجوسی کی بنیاد پر یہ کام کیا جائے, لیکن اگر کوئی خاندانی لحاظ سے کوئی پولیٹکس چل رہی ہے اس کے حوالے سے وہ ایک الگ چیز ہے. وہ ہر شخص اپنا خاندان اور گھر کی پولیٹکس کو دیکھتے ہوئے اقدامات کرے. خارجہ اور داخلہ پالیسی جو ہمارے گھروں میں بنی ہوئی ہے میں اس کی بات نہیں کر رہا, لیکن مہمان اپنا رزق لے کر آتا ہے روایت کے مطابق اور جب جاتا ہے تو بلائیں لے کر جاتا ہے. رسول خدا ایک کے گھر میں گئے, مہمان بلایا اس نے, یا رسول اللہ آئیے. مرغی نے انڈا دیا, وہ انڈا لڑکتا ہوا آیا, گرا, پھر لڑکا اور دو تین کیلے لگی تھیں اس پر آ کر ٹھہر گیا. رسول خدا کے چہرے کا رنگ ذرا متغیر ہوا, گھبرائے گویا کہ یہ کیا ہے. کہا رسول اللہ ہمارے یہاں کوئی مشکل نہیں آتی الحمدللہ. رسول اللہ فرمایا روایت کے مطابق جلدی اس گھر سے نکلو, یہ گھر رحمت الہیہ کے شامل حال نہیں ہے. جس گھر میں مشکل نہ آئے. اور اس ایک اور بات بتا دوں آپ کو, پھر حدیثوں کی طرف آتا ہوں کہ اس پہ اسلامی شعراء نے, عرفا نے, درویشوں نے باقاعدہ اشعار کہے اس موضوع پر. وہ کیا موضوع ہے؟ لب لباب بتاتا ہوں.
خود اپنے آپ کو مشکل میں ڈالو، زحمت میں ڈالو، کیونکہ دنیا کا قانون یہ ہے کہ اپنے آپ کو زحمت میں ڈالو، رگڑو اپنے آپ کو عبادت الہی کے سلسلے میں، نیکیوں کو حاصل کرنے کے سلسلے میں، ورنہ خدا تم کو مصیبتوں میں ڈالے گا۔ لہذا آپ نے توجہ فرمائی کہ یہ جو قانون ہے، قانون دنیا کا یہ ہے کہ آپ کو اپنے نفس کو، اپنی روح کو پاک و پاکیزہ کر کے لے جانا۔ دنیا ہے نجاست کی جگہ، جب آپ کسی نجس چیز کو پاک کرتے ہیں تو زحمت ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے۔ لہذا قیامت کے میدان میں جو جانا ہے اپنی روح کو پاک و پاکیزہ کر کے، تو تمام علماء نے حدیثوں کی روشنی میں، اب وہ ایک لمبی بحث ہو جائے گی، لب لباب آپ مجھ سے سن لیجئے، آپ اپنے آپ کو زحمت میں ڈالیے۔ یہ جو آدھی رات کے بعد نیند کو آپ خدا حافظ کیا کہ اٹھتے ہیں نماز شب کے لیے، یہ اپنے آپ کو زحمت میں ڈالنا ہے۔ نیند کے جھونکے آ رہے ہیں لیکن نماز صبح پڑھ رہے ہیں، دل چاہ رہا ہے جلدی سے سو جائیں لیکن دعائے عہد پڑھ رہے ہیں، دل چاہ رہا ہے کہ کچھ نہ کریں تسبیح سیدہ پڑھ رہے ہیں، دل چاہ رہا ہے کچھ کریں لیکن کسی طرح سے سورج نکلنے کا انتظار کیا، یہ وہ زحمت ہے۔ دل چاہ رہا ہے خمس نہ دیں، صدقہ نہ دیں، دل چاہ رہا ہے زیارت پہ نہ جائیں، پیسے ہیں، چھٹیاں بھی ہیں، کون جائے گا مصیبت میں ایک؟ تو یہ وہ تمام تکلیفیں ہیں جس کو برداشت کرنا آپ کے لیے لکھا گیا ہے شریعت کی روح سے، اور جب آپ ان کو انجام دیں گے ان کاموں کو تو ثواب ملے گا، مشکلات آپ سے دور ہوں گی، لیکن اگر ان کاموں کو انجام نہیں دیا، پیسہ تو جمع رہے گا لیکن خرچ ہوگا اس جگہ پر جو ابھی میں روایت آپ کے سامنے پڑھتا ہوں۔ تو ہماری گفتگو کہاں سے چلی تھی؟ لوگوں کو حکم مت دو بخل کریں، سخاوت کی بات کرو، بخل مت کرو، خدا نے دیا اس فضل کو تم کو، اور پھر اس کے بعد آتا قلیلا واقدا، قلیل پیسہ۔ میں نے بتایا مولویوں کی بھی یہی حالت ہے اور عام لوگوں کی بھی یہی حالت ہے۔ ایک عجیب مسئلہ ہے، ایک عجیب چیز ہے کہ کیا بیماری کیا ہے بشر میں، کہ آج کل تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں اشارے میں کہہ دوں، آپ کے پاس جس کا بھی نام پہنچ جائے اور دوست ہو آپ کا کوئی بینک میں، آپ کا ذرا ڈالنا، ذرا کتنے اکاؤنٹ میں پڑے ہیں، جتنے اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے ہیں۔ میں نے یہ کام نہیں کیا ہے، میں آپ سے کہہ رہا ہوں، مثال دے رہا ہوں۔ تو مولانا صاحب ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ واجبات شرعیہ لوگوں کا پیسہ، تو بانٹ کیوں نہیں رہے ہو؟ مستحق نہیں مل رہا؟ ہمیں اپنی لڑکی کے لیے داماد مل جاتا ہے تم کو شرائط کے ساتھ، تم کو اس شہر میں غریب زیادہ صوبے میں تمہیں مستحق نہیں مل رہا، یہ کرو گے کیا اس پیسے کا؟ امام کا مال ہے، جہاں دیکھا شریعت کے مطابق پیسہ نکالو، دو آگے، یہ مصیبت کر دے گا۔ سو یتوقون ما بخلوا به، یہ بیماری بڑی عجیب ہے، عام مومنین میں بھی ہے اور مولویوں میں بھی ہے، توجہ کیجیے گا۔ تو کہاں بات چل رہی تھی؟ لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی انفضوا من حولہ، رسول خدا کے ساتھ بیٹھے ہوئے نظر نیاز آئے گی، کوئی کھجور لے آئے گا رسول کے پاس تو ہمیں بھی مل جائے گا، کوئی دودھ دہی لے کر آئے گا تو رسول خدا ہم کو دیں گے۔ یہ رسول خدا کا ایک وعدہ تھا جو شب معراج رسول خدا سے خدا نے لیا۔ رسول خدا کو ایک دفعہ معراج نہیں ہوئی ہے، دسیوں دفعہ ہوئی ہے۔ کس معراج کا واقعہ ہے مجھے نہیں پتا، لہذا توجہ کے ساتھ سنیے گا، واقعہ پورا ہونے دیجیے۔ اس میں سے تین چیزیں وعدے لیے تو خداوند تبارک و تعالیٰ نے، پہلا وعدہ یہ لیا تھا کہ تم اور جو تمہارے جتنا نزدیک ہے وہ لوگوں کی بھوک کو اپنی بھوک پر ترجیح دیں گے، تم بھوکے سونا، تمہارے خاص لوگ بھوکے سوئیں لیکن مسلمان پیٹ بھر کر سوئیں۔ جناب امیر المومنین نے، چھٹے امام نے اسی بات کو روایات میں بیان فرمایا کہ دیکھو رسول خدا کے خواص کو دیکھنا ہے کون تھے، تو دیکھو جا بہی ما خاصتے، رسول خدا کے ساتھ کون کون بھوکا سوتا تھا، کس گھر کی خصوصیت تھی، چولہا نہیں جلتا تھا، چولہا نہیں جل رہا لیکن آئے سورہ دہر اسی گھر کے لیے نازل ہو رہی ہے۔ اللہم صل علی، تو آپ توجہ فرمائیے، وعدہ تھا رسول خدا کا، آپ کو چلنا ہے توزیع مسائل کے حساب سے، آپ کو چلنا ہے جو آپ کو بتایا گیا، رسول خدا کو چلنا ہے شب معراج کے وعدوں کے مطابق۔ تین وعدے تھے، تیسرا وعدہ جو تھا جناب امیر کے سلسلے میں تھا کہ ظلم ہوگا تمہارے بھائی پر، سب و شتم کیا جائے گا، سب و شتم یعنی اب مناسب نہیں لگتا، ابیوزو لینگویج تمہارے بھائی کے لیے یوز ہوگی، توہین کی جائے گی معاشرے میں، تم برداشت کرتے ہو؟ آپ توجہ فرمائیے جناب امیر کے اوپر، امتحان ہے جناب امیر کا، وعدہ دے کے آ گئے رسول اللہ۔ جناب امیر نے جب زمین پر تشریف لائے تو یہ کہا، یا رسول اللہ میری طرف سے کیوں وعدہ دے کے آ گئے؟ اسے کہتے ہیں فنا ذات رسول میں۔ کوئی بات یا رسول اللہ، آپ میں آپ کا ہوں، میں آپ کا ہوں، لہذا تو یہ پیسے نہیں دیتے تھے، یہ کہتے تھے کہ رسول خدا کے اطراف میں جو بیٹھے ہیں
ان کو پیسے مت دو, رسول کے پاس نظر نیاز لے کے مت جاؤ, تبرک مت لے کے جاؤ, تاکہ جو رسول کے پاس بیٹھے ہیں تبرک کے انتظار میں وہ رسول کو چھوڑ کے چلے جائیں. یہ کوئی بہت بڑا گناہ تھا؟ ہمارے لحاظ سے تو نہیں تھا. خدا ان خصوصیات میں سے خصوصیت گنا رہا ہے کہ یہ وہ خصوصیت ہے کہ اگر حبیب تم بھی ان کے لیے استغفار کرو گے ہم انہیں نہیں بخشیں گے, کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ رسول کا ساتھ چھوڑ جائیں. لہذا آپ نے توجہ فرمائی کہ حتیٰ پیسے کی بنیاد پر بھی اگر آپ یہ سوچیں, آپ سے مطلب وہ لوگ, اب آپ سمجھ جائیے میں آپ کہہ رہا ہوں, گستاخی نہ ہو, توہین نہ ہو آپ کی, اگر یہ حضرات سوچ رہے ہیں کہ رسول خدا کو پیسہ نہ دو, کھجور مکھن دہی دودھ پنیر مت دو, تاکہ یہ جو تبرک کے لالچ میں بیٹھے ہیں رسول خدا کے پاس, یہ چھوڑ کے چلے جائیں. سرکار یہ عبادت کا انتظار نہیں کر رہا رسول خدا کے ساتھ بیٹھ کے, یہ کہہ رہا رسول کے صدقے میں ہم کو مل جائے کچھ بیٹھے ہوئے ہیں. ان کی توہین کرنا بھی کیونکہ رسول سے جڑنے کی وجہ سے تبرک کا انتظار کر رہے ہیں. تو خدا کہہ رہا ہے کہ جو ان کے ساتھ مخالفت کرے حبیب تم ان کے لیے استغفار بھی کرو گے ہم نہیں بخشیں گے. توجہ فرمائیے آپ نے یہاں تک. لہٰذا انفاق ایک بڑا عجیب سلسلہ ہے, اور پھر انبیاء کی جو بنیاد ہے وہ انفاق پر ہے. جناب امیر فرماتے ہیں ان السخا یا ان السماحة من اخلاق الانبیاء. سماحت ذرا وسیع تر مفہوم ہے, سخاوت ذرا اس کا دائرہ تنگ ہے, کہ سخاوت اور سماحت انبیاء کے اخلاق میں سے ہے. سید الشہداء حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام, ایک شخص آیا فقیر مدینہ میں, یہ اہل بیت کا ذکر ہو رہا ہے تو ان کی سخاوت بھی سنی ہے. امیر المومنین کے پاس ایک شخص آیا بیت المال پہ, قمر نے کہا یا امیر المومنین ایک فقیر آیا مانگ رہا ہے, تو سونے کے سکے دوں یا چاندی کے؟ سوال تو بنتا ہے نا, کل آپ ڈانٹیں مجھے میرے الفاظ ہیں, آپ ناراض ہو جائیں خفا ہو جائیں, شریعت کا مسئلہ ہے, آپ موجود ہیں آپ سے پوچھ رہا ہوں, یہ میرے الفاظ ہیں. قمر نے پوچھا کیا دوں, سونے زرد یا سفید؟ زرد یعنی سونا, سفید یعنی چاندی. کہا ایوما انفع لہ کلاہما عندی حجران, دیکھو جو اس کے زیادہ مفید ہے وہ دے دو, میرے لیے تو دونوں ہی پتھر ہیں. جب دمشق کے دربار میں کسی نے کہا دو خصوصیات جناب امیر کی, اس نے کہاں سے آ رہے ہو بھائی ہمارے پاس سلام کرنے, جی حضوری کرنے, کہا کہ جو تمہیں اب خل الناس, کنجوس ترین شخص کے پاس سے آ رہا ہوں کوفے میں. اس نے خدا کی قسم, ایسا بعض دفعہ خوشامت اور چاپلوسی اتنی گھٹیا ہوتی ہے کہ دشمن کو بھی تیش آ جاتا ہے. کہتا کیا کہہ رہے ہو, خدا کی قسم اس کی عادت یہ ہے کہ سونے کا سکہ بھرے ہوئے ہوں اس کے پاس اور چاندی کے, تو پہلے سونے کے بخشے گا بعد میں چاندی کے. یہ دربار دمشق میں بیت المال کے شرعی رقومات کی بات نہیں ہو رہی ہے, یہ علی بن ابی طالب کے مال کی بات ہو رہی ہے. کوئی دوسرے صحابہ کہا تم کہاں سے آ رہے ہو بھائی, کیا جو تمن الکن الناس, حقلے کے پاس سے آ رہا ہوں. کس کا قصد کیا؟ صاحب نہج البلاغہ کا. نستجیر باللہ من ذلک, یعنی دیکھیے آپ کے دل میں بغض آتا ہے جن لوگوں نے یہ باتیں کی, بغض سے پہلے نستجیر باللہ کہا کیجیے, نعوذ باللہ کہا کیجیے, یعنی اتنا بڑا گناہ انسان بتائے کیسے؟ کس سے کہہ کر آ رہے ہیں کہ جو نحن امراء الکلام, ہم کلام کے امیر ہیں, کلام کے شجرے کی شاخیں ہمارے گھر سے نکلتی ہیں. یہ فرمایا امیر جو تھے وہ برافروختہ ہو گئے, ناراض ہو گئے, کہ تو علی بن ابی طالب کو حقلا کہہ رہا ہے, تو کہہ رہا علی بن ابی طالب گفتگو نہیں کر سکتے. تو یہ خصوصیت تھی, بہت ساری خصوصیات ہیں جناب امیر کی. تو کہا کہ میرے نزدیک تو دونوں پتھر ہیں. امام حسن کی زندگی بھی دیکھ لیجیے, جناب سیدہ رخصت ہو کے جا رہیں گے, رخصتی والے دن فقیر آیا اور فقیر نے جناب سیدہ سے مانگا. اس واقعے کو میں اگر کھولنا چاہوں بقول بچوں کی ڈائسیکشن کرنا چاہوں تو مناسب ہوگا. دلہن جو جا رہی ہے, آگے آگے جناب حمزہ تھے بنو ہاشم کے جوان, تلوار لے کر چل رہے تھے تکبیریں پڑھتے ہوئے. فقیر نزدیک آیا کیسے, یا فقیرنی نزدیک آئی کیسے جناب سیدہ کی؟ ہماری دلہن رخصت ہو رہی ہے, مجالے کوئی فقیر آ جائے, میں نہیں کہہ رہا یہ کام کیجیے, دیکھیے بالکل ٹوٹلی بالکل مکمل طور سے حالات مختلف ہیں. یعنی یہ گھرانہ فقیر کے لیے اتنی تکریم کا قائل ہے کہ وہ فقیر آ کر براہ راست جس کی رخصتی ہو رہی ہے رسول کی بیٹی کی اس کے نزدیک آ گئی. یہاں مولانا حضرات اترتے ہیں لگتا ہے زلزلہ آ گیا, امام باڑے میں سرکار کوئی آپ کو نہیں مارے گا, کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟
ایک بھونچال آ گیا سر کا, کچھ نے لوگوں کو گرائے ہیں, پاؤں کچھ نے کچھ بھی کریں, مولانا کو بحفاظت تمام ممبر تک پہنچانا ہے. تو یہ جناب سیدہ کا وطیرہ. اور اس کے بعد جو رخصتی کا جوڑا رکھا ہوا تھا, یعنی بی بی کے پاس سکے نہیں تھے, پیسے نہیں تھے, دو چار درہم تو رسول خدا دے دیتے, میری بیٹی شوہر کے گھر جا رہی ہے, کچھ نہیں تھا. وہ جو جوڑا رخصتی کا رکھا ہوا تھا اسی وقت محمل سے نکال کر فقیر کو دے دیا. یہ ہمارا آپ نہیں سمجھ سکتے سرکار, یہ گھر جا کر خواتین سے پوچھئے گا کہ رخصتی کا جوڑا کسی کو ایز اے انفاق کے طور پر دے دیا جائے. تو امام حسین علیہ السلام کے پاس آیا فقیر اور سوئلان اکرم الناس, کہا کہ یہ بتاؤ کریم ترین شخص کون ہے. یہ نہیں کہا اس نے سوئلان اسخن الناس, سخی ترین کون ہے. سخاوت الگ ہے, کرامت الگ ہے. سخی یعنی دل کھول کے پیسہ دینا. اب آج کل آپ دیکھ رہے ہیں سب, یہ جو آپ کے ہاتھ میں جھنجھنا ہے اس میں سب دیکھ رہے ہیں, ایک آدمی پیسے دے رہا ہے نہایت بے ادبی کے ساتھ, میں نے نہیں دیکھا, بچوں نے مجھے بتایا ہے. اور بہرحال پانی جب جاتا ہے تو ڈھلان پہ خود بخود ہی مرتا ہے جا کے, تو آپ لوگ دیکھ چکے ہوں گے, بچوں نے مجھے بتایا. وہ گڈی بھی دے دے گا لاکھوں روپے کی گڈیاں پیسے کی, یہ سخی ہے. کرامت نہیں ہے اس میں, فقیر کی عزت نفس کا خیال نہیں کر رہا. لہذا سخاوت الگ ہے, اکرم الناس سخاوت سے آگے کا درجہ. سوئلان اکرم الناس, پوچھا گیا کریم ترین شخص کون ہے, بتایا گیا کہ مدینہ میں ایک ہی کریم ہے اس وقت تو, جو کریم ابن کریم ابن کریم, یعنی حضرت سید الشہداء مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام. لہذا گیا مسجد میں, مولا نماز پڑھ رہے تھے, جب نماز پڑھی امام نے تو اس نے ایک شعر کہا, لم یخب لان من رجا کا وحرک من دون بابک الحلقہ. وہ کبھی نہیں پچھتائے گا جو تیرے پاس آئے اور تیرے گھر کے دروازے کو کنڈی کو کھٹکھٹائے. انت جوادن وانت مقتصد, تو مولا حسین تو سیدھے راستے پر بھی ہے اور تو ہی سخی ہے اور جواد ہے. لولا الذی کان من اوائلکم, اگر آپ کے آبا و اجداد نہ ہوتے, نہ کان الجحیم علینا منطبقہ, تو جہنم ہم پر آسمان سے آ کر گر جاتی. وہ ابو کا قد کانا قاتل الفسقہ, اور آپ کا باپ, اس کے تو کیا کہنے, تمام فاسقوں فاجروں کو جہنم واصل کیا آپ کے باپ کی تیغ نے. مولا حسین نے اسی وزن اور اسی ردیف میں اس کا جواب دیا, گئے کہ اچھا رک جا, گھر میں گئے, قمبر سے پوچھا کم بقیہ من مال الحجاز, فاطمہ زہرا کی اولادیں, اصلاً یہ اس دنیا سے تعلق ہی نہیں ہے ان کا, یہ عالم قدس سے ہیں, عالم نور سے ہیں, جس کے دل میں ان کی محبت ہے وہ عالم نور سے, اور یہ کسی فریم میں ذہن بشر کے بیٹھتے ہی نہیں. آپ جب بشر پڑھتا ہے تو کہتا ہے کہ اگر یہ انسان ہے تو خدا کیا ہوگا. کہا کہ قمبر یہ بتاؤ کہ حجاز کے جو مال آیا ہے ہم تک اس میں سے کتنا بچا ہے. حجاز کا جو مال آیا ہے, اب مجھے نہیں پتا خمس آیا تھا, زکوٰۃ آئی تھی, یا مولا کے جو باغات تھے اس کا پیسہ تھا. کہا کتنا بچا ہوا ہے, کہا 4000 دینار. تو مولا نے, یہ میں پہلے بھی واقعہ پڑھ چکا ہوں, آپ سن چکے ہیں, لیکن بہرحال موضوع سے مرتبط ہے. فنز بردئی ہے, مولا نے اپنی آبا اتاری, اس میں 4000 سونے کے سکے ڈالے, کہا کہ خاتحہ فقط جا امن ہوا احق و بحق, قمبر لے کے آؤ 4000 سکے, وہ آ گیا جو ان پیسوں کا ہم سے زیادہ حقدار ہے. اگر امام حسین اپنے آپ کو فرزند رسول خدا نہ مانے, فاطمہ اور علی کا جگر گوشہ نہ مانے, بنو ہاشم سے تو تعلق ہے, متقی ترین شخص تو ہیں, لیکن کیا کہنا حسین ابن علی کی کرامت کے, کہ جو اپنے آپ میں اتنی خصوصیت ہونے کے باوجود بھی ایک فقیر کو آگے رکھے, اپنے کو نیچے رکھے, کہا یہ مجھ سے زیادہ حقدار. یہ میں معاوضہ کر رہا ہوں, یعنی آپ کو واقعات بتا رہا ہوں, یہ نہیں کہہ رہا اس طرح سے کیجیے. اور فرمایا کہ خذھا واعلم انی علیک ذو شفقہ, گھر میں گئے, اپنے ہاتھ سے سکوں کو ڈالا ابا میں اور ابا کو باندھا اور دروازے کی اوٹ سے اس کو جا کر ابا دی, اور یہ شعر پڑھا, خذھا فانی علیک, اس کو پکڑ لے تو لے لے, وانی علیک ذو شفقہ, اور جان لے کہ میں تیرے حالات کے بارے میں بڑا پریشان ہوں, میرے دل میں گھبراہٹ ہے,
خوزہ وَعَلَمْ عَنِّي عَلَيْكَ ذُو شَفَقَةً لے لے اس کو, مجھے بڑی پریشانی ہے, دکھ ہو رہا ہے کہ تو محتاج ہے ہمارے پاس آئے. لَوْقَانَ فِي سَيْرِ غُدَادِنَ الْعَصَنْ اگر حالات دوسرے ہوتے تو لَقَانَ السَّمَاءُ عَلَيْكَ مُنْدَفِقَةً لَقَانَ عَلَيْكَ السَّمَاءُ مُنْدَفِقَةً اگر حالات بہتر ہوتے تو تو دیکھتا پھر کہ ہماری سخاوت کی بارش تجھ پر کیسے ہوتی. وَلَكِنَّ رَيْبُ الزَّمَانِ ذُو غِيَرٍ لیکن میں کروں تو کیا کروں کہ زمانہ ہمارے ساتھ وفادار نہیں ہے. وَالْكَفُّ مِنِّي قَلِيلُ النَّفَقَةً میرے ہاتھ میں اس سے زیادہ ہے نہیں, اس سے زیادہ ہوتا تجھے دے دیتا. فَبَكَ فَبَكَ جو فقیر تھا اس نے گریہ کیا. امام حسین دروازے کے اس طرف, فقیر دروازے کے اس طرف, دست مبارک سید الشہداء اس کو پولٹی دے رہا ہے اور مولانا نے اشعار پڑھے. اس نے جب رونے کی آواز آئی تو اس نے مولا سے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ تم سامنے کیوں نہیں آ رہے. کہا اس لیے سامنے نہیں آ رہا کہ تو مجھے جب دیکھے گا تو شرمندگی کے آثار تیرے چہرے پر آئیں گے کہ میں نے اس سے پیسہ لیا. تو مولا نے اپنے ہاتھوں کو دروازے کے پیچھے سے نکال کر صلی اللہ علیہ کیا بات دلو دور میرے مولا حسین کی بات نہیں. بہرحال اس کے رونے کی آواز آئی تو امام حسین نے پوچھا لال لگا استقلل تھا کم لگے ہیں کیا تجھے. کہا کہ نہیں, میں یہ سوچوں کیف یاکل التراب وجودک یہ تیرا ہاتھ مٹی میں دفن کون کرے گا, کس میں جرت ہو, کس کا دل یہ چاہے گا کہ تیری لاش کو مٹی میں دفن کرے تو اس مقام پر ہے. لہذا یہ آپ دیکھیے کہ سخاوت سید الشہداء کی. اب چلیے روایات کی طرف. امیر المومنین ایک عجیب حدیث فرماتے ہیں عجب تو للبخیل, مجھے تعجب ہے کنجوس پر. یستعجل الفقر الذی منہ حرب ویتفوتہ الغنى الذی ایاہ طلب, مجھے تعجب ہے کنجوس پر. یہ کنجوسی کیوں کرتا ہے جناب امیر, یہ کنجوسی کیوں کرتا ہے؟ تاکہ مجھ پر غربت طاری نہ ہو جائے, فقر اور تنگ دستی نہ آ جائے. مولا فرماتے ہیں مجھے تعجب ہے بخیل پر کہ کنجوسی کرتا ہے صدقہ دینے میں. کیوں کرتا ہے؟ کہ میرا مال ختم نہ ہو جائے. فرمانا یستعجل الفقر الذی منہ حرب, یہ فقر سے بھاگ کر کنجوسی کر رہا ہے, نہیں دے رہا کہیں فقیر نہ ہو جاؤں. مولا فرماتے ہیں یہ اسی فقر اور غربت کو دعوت دے رہا ہے. اگر اس کے گھر میں پرسوں غربت آنی تھی تو آج آ جائے گی, اگر آج صبح آنی تھی تو آج آدھی رات کو ہی آ جائے گی. یستعجل الفقر الذی منہ حرب ویفوتہ الغنى الذی ایاہ طلب, اور فرماتے ہیں کہ یہ غنا توانگر مالدار دولت مند بندی کی وجہ سے کنجوسی کر رہا ہے نا, فرما رہے ہیں وہ دولت مندی بے نیازی توانگری ویلتھی ہونا پیسے والا ہونا اس کے ہاتھ سے نکل جائے گا جس کو یہ ڈھونڈ رہا ہے. اس کا مطلب کیا ہے اس قانون سے؟ اگر پیسہ بچانا چاہتے ہو تو انفاق کرو. جابر سے رسول خدا نے فرمایا یا جابر اذا اردت ان تعرف, اگر تم یہ جانتے ہو کہ یہ شخص کوئی شخص سیدھے رستے پر ہے یا نہیں ہے, فانظر الی معروفہ, اس کی نیکیوں کی طرف دیکھو, اس کے احسانات کی طرف دیکھو, یہ کس کے لیے اپنا وقت خرچ کر رہا ہے. اب یہاں سے میری تشریح ہے, کس کے لیے اپنا وقت خرچ کر رہا ہے, کس کے لیے اپنے فزیکل ایگزرشن جسمانی طاقت کو خرچ کر رہا ہے, کس کے لیے اپنے پیسے کو خرچ کر رہا ہے. جابر دیکھو دوست کے پاس چار گھنٹے بیٹھ جائے گا, باپ کہے گا ذرا بیٹھ جاؤ ہمارا جی گھبرا رہا ہے, ارے ابھی کیا اب میں یہ وہ. بدبخت ہے یہ اولاد اور یہ نہیں جانتی کہ اپنی بدبختی کو دعوت دے رہی ہے. بخدا ماں باپ کے ساتھ نیکی اتنی بدترین چیزوں کو دور کرتی ہے کہ سوچ نہیں سکتے ہیں. لہذا یہ وقت, جان, مال, عزت, آبرو, جو چیز خدا نے دی ہے کہاں خرچ کر رہا ہے. جابر بن عبداللہ انصاری سے رسالت ماں فرما, اگر یہ صحیح مقام پر خرچ کر رہا ہے تو جان لو صراط مستقیم پر اچھا آدمی, انجام اچھا ہوگا. غلط جگہ پر خرچ سمجھ دو بدبخت ہو جائے گا. لہٰذا اب آپ کی سنی حدیث, مجھے نہیں پتا ایک گھنٹہ ہو گیا نہیں ہوا, بتائیں ہو گیا؟ روایتیں رہ گئیں بہت ساری. خدا صحت دے سلامتی دے آپ کو انشاءاللہ. ایک اور بار درود پڑھیں. پانچویں امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں ما من اللہ
ما من عبد يبخل بنفقة ينفقها فيما يرضي الله إلا وينفقها فيما يسخطه الله. کوئی خدا کا بندہ ایسا نہیں ہے, کوئی ہندو ہو, سکھ ہو, عیسائی ہو, شیعہ ہو, سنی ہو, بریلوی, دیوبندی, بوری ہو, آخانی ہو, اسماعیلی ہو, کسی بھی مذہب دین سے تعلق, ایتھیسٹ ہو, کسی بھی دین سے تعلق رکھتا ہو, امام پانچ امام قانون دے رہے ہیں کہ خدا کا کوئی بندہ بھی جانتا ہے, علم ہے, یقین ہے کہ یہ پیسہ جو میں خرچ کروں گا یہ خدا کو خوش کرے گا, اگر خرچ نہ کروں خدا اس پیسے سے کئی گنا زیادہ خرچ کروائے گا اس جگہ پر کہ خرچ کر کے تم خدا کے غضب کو خریدو گے. جو ایک درہم کو خرچ کرنے سے رکے گا, چھٹے امام فرماتے ہیں وہاں دو درہم خرچ کرنے پڑیں گے. لہذا آپ نے توجہ فرمائی. اور اس کی بنیاد کہاں سے چلتی ہے ہمارے روزمرہ کی زندگی میں؟ نماز اول وقت سے. آپ کہیں گے مولانا عجیب آپ بیتو کی بات کر رہے ہیں, کہاں سے جوڑ رہے ہیں کس کو؟ بنیادی چیز کیا ہے, نچوڑ کیا ہے, ایسنس کیا ہے انفاق کا, انفاق کا ایسنس کیا ہے؟ روپیہ پیسہ نہیں ہے. اذا املقتم فتاج اللہ بالصدقہ, جب فاقے تک پہنچ جاؤ تو آ کر خدا کے ساتھ تجارت کرو صدقے کے ذریعے, مال تمہارے برکت آئے گی اور خدا مشکلات سے بچائے گا. درود پڑھیں محمد علی محمد. تو کوئی بھی شخص جو ایک جو پیسے کو بچائے گا تو کیا کرے گا؟ خدا بند تبارک و تعالیٰ اس سے کئی گنا نکلوائے گا اس کے رستے میں جو خدا نے دیا ہے. جب امیر المومنین خلیفہ بنے تو بہت سے لوگوں نے بیعت نہیں کی. امام حسین جب جا رہے تھے کوفے سے کربلا تو بہت سے لوگوں نے کہا کہ ہم معذرت, ہم ان سب بکھیڑوں سے, جھمیلوں سے نعوذ باللہ دور ہیں, تو ہم بیعت نہیں کر سکتے آپ کی, اور ہمیں آپ چھوڑ دیجئے. تاریخ بتاتی ہے کہ انہوں نے اس کی بیعت کی, حجاج ابن یوسف کی, تو اسے ظالم ترین بادشاہ تھا, یعنی ظالم ترین کی بیعت کی فرزند رسول کو چھوڑ. یہ تاریخ میں تمام کی تمام چیزیں ملیں گی. لہٰذا آپ اپنی نسل کو اگر سنوارنا چاہتے ہیں, جہاں بہت سی چیزیں ہیں عبادتیں, انفاق آپ کے گھر میں ہونا چاہیے, اور آپ کی اولاد دیکھے کہ میرے ماں باپ انفاق کرتے ہوئے گھبراتے نہیں ہیں, اپنی حیثیت کے مطابق. لہٰذا فیما یسخط اللہ اذا علم احدکم حاجت اخیہ فلا یکلفن لہ طلب, تم میں سے جب اپنے کوئی مومن بھائی کی حاجت کو سمجھ لے تو اسے مجبور نہ کرے کہ وہ آ کر زبان کھولے, مانگنے سے پہلے دے دو. اور پروردگار عالم کیا فرما رہا ہے؟ فرما رہا ہے کہ منزل الذی یقرض اللہ, سورہ تغابن, منزل الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, کون ہے جو خدا کو قرض حسنا دے؟ یضاعف لہ اضعافا کثیرا, خدا کئی گناہ بڑھا دے گا, اور یغفر لہ, خدا اس کے گناہ معاف کر دے گا, اور یہی لوگ کامیاب ہوں گے. تو یہاں سے سمجھ میں آیا اگر خدا کے رستے میں آپ کوئی پیسہ قربتاً اللہ خرچ کریں تو خداوند تبارک و تعالیٰ گناہوں کو معاف کرتا ہے. صدقہ دینا ایک ذکر عملی ہے. گفتگو بہت طویل ہو گئی اور بس مصائب کی طرف ہم آتے ہیں کہ انفاق, خداوند تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا, معذرت چاہتا ہوں بیٹے, خداوند تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا, یبخلونا بما آتاہم اللہ من فضل, کنجوس ہیں جو خدا نے ان کو دیا, لیکن اگر کوئی اپنی تمام کی تمام چیزیں خداوند تبارک و تعالیٰ کو دے دے, کون ہے وہ؟ شہداء کربلا. ابو الفضل عباس نے اپنی جوانی بھی دی, اپنی جان بھی دی, اپنا مال دیا, اپنے گھر والوں کو لٹا دیا, تمام شہداء کربلا اس طرح سے. لہٰذا انفاق کے مرحلے میں یہ سب سے بلند و بالا ترین مرحلے پر ہے. حر ابن یزید الرحی, زہر ابن قین, مسلم, یہ تمام کے تمام, مسلم ابن عقیل, مسلم ابن اوسجا, یہ دو نام ہیں جو مسلم, تو انہوں نے کس طرح سے سید الشہداء کے لیے اپنی تمام چیزوں کو نشاور کی. یہ معراج پر ہیں, چوٹی پر ہیں انفاق کی. اور انہوں نے امتحان جس طرح سے دیا, اس امتحان کی خصوصیت یہ ہے کہ رتی برابر شک نہیں آیا حسین ابن علی کی حیثیت اور منزلت کے بارے میں. بڑا کٹھن ہے کہ آپ حسین ابن علی کو ولایت کے مرحلے پر مانیں, کیا اگر میرا مولا ٹھوکر مارے پانی نکل آئے گا,
لیکن حسین کہیں گے کنویں کھودو تو آپ کے دل میں بھی خیال نہ آئے کہ ٹھوکر کیوں نہیں مار لیتے حسین ابن علی، مجھے کیوں زحمت دی. تو یہ وہ مرحلہ ہے جہاں پر ابو الفضل عباس شہدائے کربلا مکمل طریقے سے اپنی توجہ کو حسین ابن علی پر مرکوز کیے ہوئے ہیں. لہٰذا سید الشہداء پر جو پیاس کا عالم طاری ہے، غریب الوطنی کا جو عالم طاری ہے، اور سید الشہداء کا انفاق، ایک انفاق ہے روپے پیسے کا، ایک انفاق یہ ہے کہ اپنے آپ کو جو بے یار و مددگار چھوڑ کے چلا جائے اس کو جہنم سے بچا لیں. جملے پر توجہ کیجئے گا، جو مولا حسین کو چھوڑ کر چلا گیا وہ جہنمی تھا، اگر حسین دخالت نہ کرتے اس کی قسمت میں. کیا فرمایا؟ دیکھو مجھے چھوڑ کے جا رہے ہو لیکن اتنا دور چلے جانا عصر عاشو کہ جب میں صدائے استغاثہ بلند کروں تو میری آواز تمہارے کانوں میں نہ آئے. اگر کانوں میں آواز آئی اور تم نے مدد نہ کی جہنم تم پر لازم ہو جائے گی، لہٰذا اتنے دور چلے جاؤ. آپ نے توجہ کی، یہ روپے پیسے کا انفاق نہیں ہے، یہ حسین ابن علی نے جنت کا انفاق کر دیا کہ دیکھ میں اپنی ولایت سے کام لیتے ہوئے تجھے جہنم سے بچا رہا ہوں. یہ کون سا انفاق ہے؟ غریب الوطن ہیں، پردیسی ہیں، تشنہ لب ہیں، لیکن اس کے باوجود کہہ رہے ہیں کہ چھوڑ کر جانا ہے چلا جا، لیکن دیکھ عصر عاشور سے پہلے پہلے چلا جا، کیونکہ اگر تو نے عصر عاشور تک رکا اور آواز آئی تو تو جہنم ہی ہو جائے گا. مختصر دو چار جملے پڑھوں گا مصائب کے. دیکھیے یہ سنی شیعہ دونوں کتابوں میں یہ واقعہ موجود ہے کہ راوی کہتا ہے کہ ہم نے ایک جگہ پڑاؤ ڈالا رات کے وقت، شہدا کے سر لکڑی کے صندوقوں میں مقفل تھے، ہم نے سروں کو رکھا اور اس کے بعد ہم کچھ کنارے پر بیٹھ گئے. اچانک کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ آسمان سے اماریاں اتری اور اس کے بعد ان اماریوں میں سے برقع پوش خواتین نکلیں جن کے برقعے میں سے ایک نور نکل رہا تھا، ہم شکل نہیں دیکھ سکے. ہم نے ان اماریوں سے اترنے والی خواتین سے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا یہ مریم ہیں، یہ آسیہ ہیں، یہ حوا ہیں، یہ جناب موسیٰ کی ہمشیرہ ہیں. یہ خواتین اتری، برقعوں سے، حجاب سے ایک نور نکل رہا ہے، ہماری بڑے احتشام کے ساتھ، بڑے عظمت و جلالت کے ساتھ زمین پر اتری. یہ خواتین اپنے مقام پر ہیں، کوئی خاتون آگے نہیں بڑھ رہا. ایک دفعہ یہ راوی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا ایک اور ہماری اتری، جس ہماری کی عظمت اس ہماری سے کہیں آگے تھی. ایک خاتون اتری برقع پوش کہ جس کے برقعے میں سے نور نکل رہا تھا لیکن اس کا نور سب سے زیادہ تھا. تمام خواتین بقیہ اپنے مقام پر تھیں، کوئی خاتون آگے نہ آئی. ایک دفعہ یہ خاتون آگے آئی، ابھی تک نام نہیں پوچھا ہے راوی نے کہ یہ خاتون کون ہے، لگتا ہے جرت نہ ہوئی، مشیت الہی ہے. لیکن واقعہ ایسا ہوا کہ یہ شخص سمجھ گیا اور آپ بھی سمجھ جائیں گے کہ یہ بی بی کون تھی. بس یہ بی بی براہ راست اس صندوق تک گئی جس میں مولا حسین کا سر اقدس تھا. ایک دفعہ اس بی بی نے صندوق کو کھولا، سر اقدس کو نکالا، اپنی آغوش میں رکھا. دیکھیے ماں ہے نا، یہ وہی ماں ہے نا جس نے چکیاں پیس پیس کے پالا تھا. ایک دفعہ فتحت اصابعہا، اس بی بی نے اپنی ہاتھ کی انگلیوں کو کھولا اور مولا حسین کی زلفوں کو کندھا کرنا شروع کیا، اور ایک دفعہ بکھری ہوئی زلفوں کو جس میں خون آلود تھی، گرد آلود تھی، ایک دفعہ بکھری ہوئی زلفوں کو سنبھال شروع کیا. تین جملے کہے، یا غریب علم حسین، ارے ماں کے پردیسی، یا مظلوم علم، ارے ماں کے مظلوم، اور آخری جملہ کہا، یا عطشان علم حسین، ارے ماں کے پیاسے حسین. یعنی تیری ماں کو پیاس کی اتنی تکلیف ہے کہ عالم خمس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
رزقنا وانه العمر من الصحة والسلامة للجسم والروح من تقبل من ذلك السلام عليكم تو بحمد اللہ علیہ وسلم حضرت حجت کی بارگاہ میں اس مجلس کی قبولیابی کے لیے اور ان کے ظہور میں تعجین کے لیے ان کے دل سے ہر دکھ کو دور کرنے کے لیے ان کے دل کو ہر خوشی عطا کرنے کے لیے یہ مجلسوں کو خدا ان مجلسوں کو اس قابل بنائے کہ زخمی دل کے لیے مرہم ثابت ہوں اس نیت سے ہم ان کے انصار عوان میں شامل جو جو آپ میں سے دعا لے کر آیا ہے گھر سے دل میں کوئی حاجت جو گھروں میں بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں مجھ سے جو درخواستیں کی ہیں اور جو تمام کی تمام چیزیں جو مجھے علم ہیں پتہ ہیں ان تمام کی نیت کرتے ہوئے قبولیت کے لیے اور جو مریض ہیں گھروں میں بیٹھے ہوئے رسم و مسد برکت کے لیے نوحہ سو سلام مرثیہ ذاکرین خطبہ اور یہاں کے جو ٹرسٹی حضرات ہیں ان کی صحت و سلامتی کے لیے بعض حضرات یہاں کی کمیٹی کے علیل ہیں تو ان کی صحت و سلامتی کے لیے جو یہاں خدمت کر رہے ہیں جس بھی حوالے سے ان کی صحت و سلامتی توفیقات کے لیے مغفرت کے لیے بلند آواز سے دعا کریں۔